السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے پیارے دوستوں، میں نے فیس بک پیج بنایا تھا جس کا نام اسلامک پکچر ہے، ماشاءاللہ اس کی تو بہت لائک ہو گئی ہیں۔ اب میں نے یوٹیوب چینل بنایا ہے اسلامک پکچر، جس میں آپ کی تعاون کی ضرورت ہے۔ امید ہے کہ جیسے آپ نے مجھے فیس بک پیج پہ سپورٹ کیا ہے، ویسے ہی آپ مجھے یوٹیوب چینل پہ بھی سپورٹ کریں گے۔ انشاءاللہ آپ کو حدیث مبارک ملیں گی، وظائف ملیں گے اور بہت کچھ دینی تعلیمات ملیں گی آپ کو۔ آپ سب دوستوں سے گزارش ہے کہ میرے یوٹیوب چینل کو وزٹ کریں اور سبسکرائب کریں۔ امید ہے میں نے کچھ ویڈیو اپلوڈ کی ہیں، آپ کو پسند آئیں گی ضرور۔ انشاءاللہ اس پہ ہم مزید محنت کر رہے ہیں اور انشاءاللہ آپ کو بہت اچھی اچھی ویڈیو آگے ملیں گی۔